السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستو آج 15 اگست 2019 پر ایک کلام پڑھنے کی سعادت حاصل کرتا ہوں. ایک کلام ہے جو کہ آپ کو بہت پسند آئے گا. ایک کڑی ماشاء اللہ اس کی بہت اچھی ہے, تو اس کو پوری سننے کی کوشش کرے, انشاء اللہ آپ کو بھی مزہ آئے گا. تو میں پڑھتا ہوں. دھیان سے سنیے اور پورا سنیے. تو چلیے شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اے میرے وطن, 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 قربان ہے تجھ پہ جان وطن, اے میرے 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 وطن. عالم میں تیرا جلوہ ہے, تو سارے جگ میں پھیلا ہے. عالم میں تیرا جلوہ ہے, تو سارے جگ میں پھیلا ہے. گلشن گلشن ہے تیری مہک, گلشن گلشن اے میرے وطن, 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 قربان ہے تجھ پہ جان وطن, اے میرے وطن, اے میرے وطن. تو عظمت کا ایک مینارا, تاریخ کا تو شہپارا, تاریخ کا تو شہپارا, اے تجھ سے روشن فکر و بن, اے تجھ سے روشن فکر و بن, اے میرے وطن, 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 قربان ہے تجھ پہ جان وطن, اے میرے وطن, اے میرے وطن. جو تجھ میں تو ہے ہمالا ہے, کیا رتبہ تیرا اعلیٰ ہے, کیا رتبہ تیرا اعلیٰ ہے, کتنا حسین یہ گنگا جمن ہے, کتنا حسین یہ گنگا جمن, اے میرے وطن, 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 اے میرے وطن,
قربان ہے تجھ پہ جان و تن اے میرے وطن اے میرے وطن. دشمن کا بازو توڑ دیا ہر طوفا کا رخ موڑ دیا ہر طوفا کا رخ موڑ دیا بے مثل ہے کتنا تیرا جتن بے مثل ہے کتنا تیرا جتن اے میرے وطن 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 اے میرے وطن. قربان ہے تجھ پہ جان و تن اے میرے وطن اے میرے وطن. کیا خوف تجھے ہو باطل سے سو بار لڑا ہے قاتل سے سو بار لڑا ہے قاتل سے ہے تجھ سے لرزاں دار و رسن ہے تجھ سے لرزاں دار و رسن اے میرے وطن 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 اے میرے وطن. قربان ہے تجھ پہ جان و تن اے میرے وطن اے میرے وطن. ہو امن و الفت کی پہچان ہو ثاقب ایسا ہندوستان ہو ثاقب ایسا ہندوستان ہو ساری دنیا میں روشن ہو ساری دنیا میں روشن اے میرے وطن یہ میرا وطن اے میرے وطن اے میرے وطن اے میرے وطن اے میرے وطن. قربان ہے تجھ پہ جان و تن اے میرے وطن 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 اے میرے وطن. تو دوستو یہی کلام تھا اگر پسند آیا ہو تو لائک اور شیئر ضرور کریے گا. بس یہی کلام تھا آج کے لیے اتنا ہی تھا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.